जिस दिन काफिरों ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मारने का कसद किया तो खुदा के हुक्म से उस दिन खुद बखुद इन काफिरों के सर कट कर जमीन पर गिरे और इन काफिरों की लाशों को खंदक में डाल दिया गया। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ग़ज़वा खंदक और बनी करीज़ा और बनी मुतलिक जो भी जंगें हुई थी उनका जिक्र लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो आप सबसे पहले इस जिक्र को सुनने से पहले दुरूद शरीफ जरूर पढ़ लें। लाखों दरूद और सलाम हमारे आका मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम आल पर। एक रवायत में है कि हिजरत के बाद 1 बरस तक जिहाद का इत्तफाक ना हुआ। हिजरत के दूसरे साल ही बदरुल कुबरा वाक़या हुई और हिजरत के 5वें साल में बदर अल सुबरा वाक़या हुई और इस तरह 10 बरस के अंदर पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 25 लड़ाइयाँ कुफार से लड़ना पड़ी। और बाज़ रवायतों से मालूम होता है कि तकरीबन 27 और बाद नज़ूल इस आयत के, यानी कत्ल करो तुम मुशरिकों को जहाँ पाओ, लेकिन इनमें से 7 लड़ाइयों में कि यानी कि जंगे बदर और जंगे उहद और ग़ज़वा खंदक और बनी करीज़ा और बनी मुतलिक और खैबर और ताइफ में आप बनफ़से नफीस तशरीफ़ लेकर गए। और एक रवायत में आया है कि वादी अल करा और खाबा और बनी नफीर में गए थे। ऐसी ही 50 लड़ाइयाँ हुई। बयान जंगे बदर अल कुबरा। एक रवायत में आया है कि हिजरत के बाद 1 बरस तक जिहाद का इत्तफाक न हुआ। हिजरत के दूसरे साल ही बदरुल कुबरा वाक़या हुई और हिजरत के 5वें साल में बदरुल सुबरा वाक़या हुई। और इसी तरह 10 बरस के अंदर पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 25 लड़ाइयाँ कुफारों से लड़ना पड़ी। और बाज़ रवायत से मालूम होता है कि तकरीबन 27 और बाद नज़ूल इस आयत के, यानी कि कत्ल करो तुम मुशरिकों को जहाँ पाओ, लेकिन इनमें से 7 लड़ाइयों में यानी कि जंगे बदर, जंगे उहद और ग़ज़वाए खंदक और बनी करीज़ा और बनी मुतलिक और खैबर और ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़से नफीस तशरीफ़ ले गए। और एक रवायत में आया है कि वादी अल करा और खाबा और बनी नफीस में भी गए। ऐसी ही और 50 लड़ाइयाँ हुई। इनमें सिर्फ लश्कर ही को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा और खुद तशरीफ़ फरमाना हुए। और इस मुद्दत के बाद हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिवाय दावत इस्लाम और तालीम अहकाम दीन और काफिरों से जिहाद करने और मस्जिद के बनाने के सिवा और कोई दूसरा काम ना था। जहाँ तक कि दीन कमालियत को पहुँचा। और लड़ाई बदरुल कुबरा के होने का यह सबब था कि एक दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ बैठे थे कि अचानक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और वो कहने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्के के मुशरिक सौदागर अबू सुफियान अमरू बिन आस शाम की तरफ से आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम को भेजे ताकि वो उन सब को मारे और माल गनीमत हासिल करें और उनसे किसी तरह का खौफ ना करे। खुदा के फजल करम से तुमको फतह नसीब होगी। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि और 100 मर्द मुसलमान जमा हुए और उनमें 13 आदमी घोड़े के सवार और 80 आदमी पर सवार और बाकी बाप्यादा थे और किसी के पास हथियार लड़ाई का ना था, मगर हर एक के हाथ में एक एक लाठी थी इन काफिरों से लड़ने के वास्ते। जब चाह बदर के नज़दीक पहुंचे तो इन सौदागरों को ये अहवाल किसी तरह से मालूम हो गया। आखिर उन्होंने यह खबर मक्के में पहुंचाई कि मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला ने जमात कसीर लेकर हमारी राह बंद कर दी है और इससे मालूम होता है कि वो इरादा तख्तो ताराज का रखते हैं। बस अबू जहल ने यह बात सुनकर मनादी की कि तमाम अहले मक्का 1100 सवार हमरा रखते हैं। बस अबू जहल इन सवारों को लेकर खुद लड़ने को आया और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम यह खबर लेकर रसूल खुदा
खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि तुमसे लड़ने को बुजुर्ग का इतना बड़ा लश्कर आता है और खुदा के फजल करम से तुम्हारी ही नुसरत होगी और सब के सब जलील खाइब और सासिर होंगे। जो लोग मोमिन थे ये बात सुनकर बहुत खुश हुए और उधर दूसरे दिन ही दोनों तरफ से लश्कर जमा हुए। और जब अबू जहल ने आंखें उठाकर देखा तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर बहुत ही थोड़ा मालूम हुआ और अपने लश्कर को देख कर तो बहुत बड़ा मालूम हुआ। इसी वास्ते वह खुश होकर कहने लगा कि मेरे साथ इतना लश्कर है, हम लोग तो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के खुदा से भी लड़ सकते हैं और इस लश्कर के वास्ते तो हमारा लश्कर थोड़ा सा भी काफी है। जब ये बात रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त सजदे में गिरे और अपने खुदावंद क़ुद्दूस से इल्तिजा करने लगे कि खुदावंद तूने मुझसे वादा किया है सो वो पूरा फरमा और हमको जम्मे को फिर लश्कर पर फतह दे दे। बस अव्वल लश्कर अबू जहल से उतबा और शीबा और वलीद इब्ने मुगीरा जंगगाह में आ खड़े हुए और लश्कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला इब्ने रवाहा और औफ इब्ने हारिस और मसूद इब्ने हारिस लड़ाई में आए। तब लश्कर अबू जहल के लोग हकारत से कहने लगे कि अव्वल नाम अपना बताओ, पीछे हमसे लड़ो। फिर इन तीनों मोमिनों ने अपने नाम बताया। फिर मुशरिकों ने कहा कि तुम लोग हमारी लड़ाई के काबिल नहीं हो, वापस चले जाओ। इसके बाद एक बुलंद नारा मारा कि ए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला हमारे मुकाबले में हमारा हमसर भेज। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा और हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अबैदा बिन हारिस को भेजा। फिर दोनों तरफ से लड़ाई शुरू हो गई। हज़रत हमज़ा ने अबू जहल के लश्कर से शिबा का सर काटा और अली अलैहिस्सलाम ने मुगीरा को मारा और उतबा ने हज़रत अबैदा का पाँव तोड़ा, लेकिन फिर भी हज़रत अबैदा ने उतबा मदूद को कत्ल किया। इसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बहिश्त की बिशारत दी और उनके पीछे से मुशरिकों ने तीर मारकर 5 मोमिनों को शहीद किया। फिर पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे में आकर दुआए नुसरत तलब फरमाई। तब खुदा अज़्ज़वजल ने 1000 फरिश्ते भेजे, उन्होंने आकर मुशरिकों को जानू हासिल किया और अब्दुल्ला बिन मसूद ने जंगगाह में अबू जहल का सर काटा और सजदा शुक्र बजा लाए। और उस दिन बहुत से काफिर मारे गए और बहुत से कैद कर लिए गए और बहुत से शिकस्त पाकर भाग गए। और एक रवायत में है कि जिस इन काफिरों ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर के मारने का कसद किया तो खुदा के हुक्म से उस दिन खुद ब खुद इन काफिरों के सर कट कर जमीन पर गिरे और इन काफिरों की लाशों को खंदक में डाल दिया गया। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके किनारे खड़े होकर कहा कि ऐ बदबख्तों, अकारा हमारे तुम्हें थे। सहाबा कराम ने ये देखकर हैरान होकर पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मकतूलों से गुफ्तगू करते हैं, आप सुनते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त फरमाया कि मुर्दे बात सुनते हैं लेकिन वो बोल नहीं सकते। फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फतह याब सहाबा कराम के हमरा मदीना मुनव्वरा में तशरीफ लाए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर में सिर्फ 13 आदमी शहीद हुए थे। और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन असीरों को अपने पास बुलाया। उतबा को देखकर बहुत खुश हुए और उसकी तकलीफें दी हुई तकलीफें याद आईं। फिर आपने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से फरमाया कि तुम उतबा को कत्ल करो और उसी वक्त हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने उतबा की गर्दन उड़ा दी और वो हमेशा के लिए दाखिल जहन्नम हुआ। और पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ौजा ने के नाम उसका सौदा था, कैदियों को कत्ल के वक्त कहा कि तुम अगर लड़ाई में मारे गए होते तो उस वक्त इस खराबी से क्यों मारे जाते। ये बात सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गुस्सा आया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तलाक दे दी। सौदा ने गमगीन होकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा को बहुत मिन्नतों, सिफारिशों और अफ़ू व तक़सीर के राजी किया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिफारिश मंजूर की और हज़रत सौदा को फिर निकाह में ले आई। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास से, जो कि उस वक्त असीर होकर आए थे, कहा कि अगर तुम मुसलमान हो जाओगे तो तुमको आज़ाद कर दूंगा। और उसी वक्त हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हो गए और इस तरह से दौलत ईमान
ان کے ہاتھ لگے اور وہ جنت کے مستحق ہوئے۔ بیان احوال جنگ احد۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ مشرکوں نے جنگ بدر کی ہزیمت کے بعد لڑائی کا سامان پھر تیار کیا، اور اس وقت سردار قریش ابو سفیان تھے۔ وہ کافر میں جمع غفیر اور لشکر کثیر لے کر مدینہ کو با ارادہ تاخت و تاراج آئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ خبر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے مشورہ کیا کہ فوج کفار کی مدینہ کے متصل آئی ہے، اور لہٰذا لشکر اسلام مسلح ہو کر ہم رکاب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے جبل احد پر آیا، جو کہ مدینہ منورہ سے 2 کوس کے فاصلے پر واقع ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن زبیر کو 70 ٹن تیر انداز کے اسی کوہ پر لشکر وغیرہ کی حفاظت کو متعین کیا۔ اتنے میں لشکر دونوں طرف سے صف کشیدہ ہوئے، اور اول تیروں کا می برسا، پھر شمشیر اور خنجر بجلی کی طرح چمکے اور خون کے دریا بہتے رہے۔ الغرض اسلامی فوج نے پروردگار عالم کے فضل و کرم سے لشکر کفار پر فتح اور نصرت پائی، اور مشرکوں نے ہزیمت اور شکست کھائی، اور تقریباً 70 نگہبان کو احد کے باوجود ممانعت عبداللہ بن زبیر کے یہ ہزیمت دیکھ کر غنیمت لوٹنے کو دوڑے۔ کفار کی فوج موقع کی غنیمت جان کر اس پہاڑ پر پہنچی، اور پھر لشکر اسلام مغلوب ہوا، اور پھر اس مغلوبیت میں 70 آدمی شہید ہوئے اور کچھ زخمی ہوئے، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی اسی جگہ پر ایک پتھر کی ضرب شدید سے شہید ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دہن مبارک سے خون بہا، اور ایک صحابی اپنی پگڑی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لہو مبارک پہنچتے تھے۔ ابلیس لعین نے یہ حال دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ کر پکارا کہ اے لوگو، محمد ابن عبداللہ تو مقتول ہو گئے ہیں۔ یہ آواز سن کر کافروں نے خوش ہو کر لشکر اسلام پر حملہ کیا، اور اس وقت بہت سے مسلمان مجروح ہوئے اور کتنے ہی شہید ہوئے، اور چند لوگ غازی بنے، اور بعضے بھاگے۔ اصحاب کبار وغیرہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر گیری کو آئے۔ انہوں نے آ کر دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہوا ہے، اور اس عرصے میں حضرت حمزہ اور 2 اور اصحاب نے شہادت پائی، اور کافروں نے اپنے ظلم و ستم سے ان کو مسلا کیا، یعنی کہ ناک کان ہاتھ پاؤں کاٹے۔ یہ دیکھ کر اصحاب کبار کی آتش خشم نے جوش مارا، اور پھر فوراً اپنی فوج لے کر ٹوٹ پڑا، اور مانند برق کے ان پر گرے، اور نہایت جوشیلے فلک شگاف نعرے مار مار کر کفاروں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ اور جناب حضرت علی شیر خدا علیہ السلام نے حضرت حمزہ کی لاش دیکھ کر کہا کہ اے چچا جان، خدا کے حکم سے 70 آدمیوں کو تمہارے عوض مسلح کروں گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے برق رفتار گھوڑے کو چمکایا، اور اپنے ہاتھ میں تلوار لے کر نعرہ بلند کیا، اور پھر اپنے گھوڑے کو برق کی طرح سے کفاروں پر ڈال دیا۔ اس وقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی باگ حضرت عباس پکڑے ہوئے تھے کہ فوراً جبرائیل امین نازل ہوئے، اور انہوں نے آتے ہی کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرشتے آپ کی مدد کو آتے ہیں اور کافروں کا سر تن سے جدا کرتے ہیں۔ ورث لشکر اسلام نے فتح و کامیابی پائی۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ شکر ادا کیا، اور اسی وقت حضرت علی علیہ السلام کو مدینہ منورہ میں خوشخبری دینے کے واسطے بھیجا، اور پھر تمام اہل مدینہ اور اہل بیت آواز بدر سے گھبراتے تھے۔ خبر ظفر و کامیابی کی سن کر شاد ہو گئے، اور اس کے بعد
اس کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے مسلمانوں کی لاشیں بعد نماز جنازہ دفنائی اور کچھ لاشوں کو مدینہ منورہ میں لے آئے۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک بڑھیا نے اپنے بیٹے اور بھائی کو دیکھ کر کہا کہ اگر 1000 بیٹے اور بھائی ہوتے تو بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر صدقہ کر دیتی۔ اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف تشریف لے کر گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر دیکھا کہ ایک آدمی اپنے مردوں کی تعزیت کرتا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ اگر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی ہوتا تو ان کی بھی تعزیت کرتا۔ یہ فرمان سن کر سب مرد و زن نے اپنے مردوں کو چھوڑ کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعزیت کی، بلکہ اب تک ملک عرب میں یہ رسم جاری ہے کہ کوئی بھی کسی مردے کی تعزیت کے واسطے آئے تو وہ پہلے تعزیت حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی کرے گا اور بعد میں اس کی کرے گا جس کے واسطے وہ وہاں گیا ہو۔ بیان احوال جنگ بدر الصغریٰ۔ ایک روایت میں ہے کہ جنگ احد کی لڑائی سے اگلے سال مکہ معظمہ میں بڑا قحط پڑا، سب لوگ وہاں کے خراب اور تباہ ہوئے۔ یہ کافروں نے خوف اور ڈر سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے مل کر آپس میں تدبیر اور مسئلہ صلح کی ٹھہرائی اور ایک قاصد بنام مسعود کو مدینہ منورہ میں بھیجا۔ اس شخص نے اپنے مکر و فریب سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈرایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزشتہ سال باوجود کم جمیتی کفار کے آپ کی فوج بہت ماری گئی اور اس سال تو ان کو روز جمعیت خوب ہے، ہرگز آپ اس طرف کا قصد نہ کیجیے گا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باتوں کو قطعاً نہ سنا اور آپ لشکر اسلام کو اپنے ہمراہ لے کر مکے کو جا کر محاصرے میں لائے، مگر کفاروں میں سے کوئی شخص لڑنے کو نہ آیا، بلکہ بہت سے آدمی تو خفیہ طور پر بھی مسلمان ہو چکے تھے۔ پھر وہ فخر دو عالم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کو مراجعت فرمائی اور پھر سال آئندہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کرامہ کے ساتھ بقصد حج اور ہمراہ 70 دمبے قربانی کے لے کر روانہ ہوئے۔ یہ دیکھ کر اہل مکہ نے جمع ہو کر جنگ کا قصد کیا اور اس وقت تمام مسلمان احرام میں تھے۔ ان کو کچھ گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ اتفاق کیا قضائے الہی سے کفاروں کو لشکر اسلام دیکھ کر ایسا رعب غالب ہوا کہ وہ خود بخود بھاگ گئے۔ پھر ان کافروں نے 2 قاصد، ایک ابو مسعود استغفا اور دوسرا اسماعیل بن عمرو کو بھیج کر حال دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم با ارادہ حج تشریف لائے ہیں اور جنگ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے۔ تب وہ لوگ خوش ہو کر حرف صلح درمیان میں لائے اور انہوں نے آ کر عرض کی کہ یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، اس سال ہم قحط کے مارے ہوئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بھی نہیں کر سکیں گے، اس واسطے یہ آرزو ہے کہ ابھی آپ مدینے کو واپس چلے جائیں، اور ایک تمنا صلح کی بھی ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر رحم آ گیا اور ان کی التماس قبول کر لی اور پھر عہد و پیمان آشتی و صلاح کا لکھا گیا۔ پھر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت الحرام کو ہدیہ اور تحفہ بھجوایا اور بہت سے مساکین لوگوں کو خیرات دی اور اپنے صحابیوں کو اپنے ہمراہ لے کر مدینہ منورہ کی طرف تشریف فرما ہوئے۔ بیان احوال جنگ خیبر۔ ایک روایت بھی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ہجری میں حج مبارک سے فارغ ہو کر جعفر طیار سے مسردہ مسلمان ہونے نجاشی کا سنا، پھر اس خبر صلح پارس کی پائی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی طرف
با ارادہ جہاد کوچ فرمایا اور میں لشکر وہاں پہنچے اور ادھر خیبر کے یہود بھی فوج کثیر لے کر مقابلے کو آئے۔ جب لشکر دونوں طرف کا صف کشیدہ ہوا تب ایک مرد مسلمان نے 7 آدمی یہودی جہنم رسید کیا اور پھر اس نے شہادت پائی، اور پھر سرور کائنات رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو بلوا کر حکم جنگ کا صادر فرمایا، اور اس وقت حضرت علی علیہ السلام کی آنکھوں میں شدید درد تھا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے واسطے دعا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے دعا کو قبول فرمایا۔ آرام ہوتے ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرت علی علیہ السلام اپنے تیز برق رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر اور اپنی تلوار کو اپنے ہاتھ میں لے کر میدان جنگ میں آ کر نعرہ تکبیر بلند کیا۔ یہ سنتے ہی یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر شدید حملہ کیا۔ شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام نے ایک ہی حملے میں بہت سے کافروں کو فنار و اسکر کیا۔ اس عرصے میں ایک یہودی پہلوان رستم زماں لاف مارتا ہوا آیا اور اس نے آتے ہی شیر خدا علیہ السلام پر حملہ کیا۔ حضرت علی مرتضیٰ نے اس کو ایک ہی ہاتھ ایسا مارا کہ آپ کی تلوار سے وہ گھوڑے سمیت 2 ٹکڑے ہوا۔ کافروں نے یہ حال دیکھ کر ہزیمت اور شکست پائی اور پھر انہوں نے اپنے قلعے میں پناہ لی۔ بس اسی وقت حضرت علی علیہ السلام نے موقع کو غنیمت سمجھا اور در خیبر کو پکڑ کر زور کرامت کا دکھایا تو تمام قلعے میں لرزہ طاری ہو گیا اور خدا کے حکم سے دروازہ اکھڑ کر حصار اور فصیل کے پیچھے گرا۔ پھر تو لشکر اسلام بھی قلعے میں داخل ہو گیا اور وہاں مال و دولت بہت کچھ آیا اور بہت سے یہودی قتل ہوئے اور کثیر تعداد میں مرد و زن گرفتار ہو کر قید ہوئے، اور اس میں سے ایک عالی خاندان بی بی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں۔ ایک خط مہری رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے موقوفی خراج میں لکھوا کر اپنی قوم کو دیا، چنانچہ وہ خط ان کے پاس اب تک موجود ہے۔ بیان وفات رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ایک روایت میں ہے کہ 8ویں تاریخ ذی الحج خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام اصحابہ کرام کے ساتھ عرفات میں 2 رکعت نماز ادا کی میں حضرت جبرائیل علیہ السلام، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یعنی آج کے دن کامل کیا میں نے دین تمہارا اور پوری کر دی تم پر اپنی نعمت، اور پھر میں راضی ہوا تمہارے دین اسلام سے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو سید المرسلین رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جان دیا کہ اب سفر آخرت میرا بالکل قریب آ چکا ہے۔ اس واسطے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد فراغت حج بیت اللہ کے اپنے آباء و اجداد کے مکانات دیکھیں گے اور پھر مدینے کی طرف روانہ ہو کر آپ نے فرمایا کہ شاید دوسرے سال مکہ معظمہ میں آنا نہ ہوگا۔ یہ فرمان سن کر تمام صحابہ رضوان اللہ علیہم گریہ زاری میں مصروف ہو گئے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی مقام پر درد پیدا ہوا، چنانچہ 13 نمازیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کی اقتداء میں پڑھی، پھر مدینہ منورہ تشریف لائے۔ الغرض ماہ سفر کو بروز بدھ کے میمونہ خاتون کے گھر میں جو کہ زوجہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، درد سر و بخار شروع ہوا۔ شدت مرض کی وجہ سے سب ازواج مطہرات تیمارداری کے واسطے وہاں آئیں۔ پھر وہاں سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت میں سے کسی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر عائشہ خاتون کے حجرے میں تشریف لائے اور اپنا سر مبارک ان کے زانوں پر رکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا۔ دوسرے دن جمعہ تھا۔ حضرت بلال سے اذان سن کر سید المرسلین رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ اکرام کے منڈوں پر ہاتھ رکھ کر مسجد میں با وقت تمام پہنچ کر فرمایا کہ مجھ میں بوجہ ضعف کے طاقت نہیں ہے، لہذا میری اجازت ہے کہ ابو بکر صدیق
इमामत के फ़राइज़ अंजाम दें। ये फरमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुनकर तमाम सहाबा कराम की आंखों में आंसू भर आए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई कि ऐ मेरे भाइयों, मैंने वही इलाही के मुवाफिक सब नेक व बद से आगाह किया। अब वक्त मेरा आखिर आ पहुंचा है। मैं तुमसे कहता हूँ कि हर नेक काम कारोबार करते रहना और इस कारोबार को नहायत होशियारी से मेरे बात करना। तमाम सहाबा कराम में गिरियाजारी शुरू हो गई। फिर रबीउल अव्वल दूसरी तारीख पीर के रोज़ अल्लाह ताला ने इस्राईल अलैहिस्सलाम को फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर अदब से खड़े रहना और बे इजाज़त उनके जान कब्ज़ ना करना। चुनांचे मलकुल मौत ने अराबी की सूरत बनाकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर आवाज़ दी कि मैं अंदर आने के वास्ते हुक्म चाहता हूँ। अगरचे अदब से आवाज़ आहिस्ता थी तो भी सब मकान गूंज उठा। उसी वक्त हज़रत फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए अराबी, इस वक्त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहोशी तारी है और तकलीफ से बेचैन है। लेकिन उसने ना सुना और वो बार बार पुकारता रहा। जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान मुबारक में आवाज़ पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखें खोली और फिर पूछा कि ए फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम, क्या है? अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, एक अराबी अपने हाथ में तलवार लिए हुए दरवाजे पर चिल्लाता है और घर में आने की इजाज़त चाहता है। इससे हर चंद कहती हूँ मगर वो वापस नहीं जाता। यह सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फातिमा ज़हरा, ऐसा वो अराबी नहीं है कि वो चला जाए, बल्कि ये शख्स वो है कि औरतों को बेवा और बच्चों को यतीम बनाए। तुम इसको अंदर बुला लो। फिर मलकुल मौत ने आकर सलाम किया और नहायत मुअत्तवाना तौर पर खड़ा हो गया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए ब्रादर इस्राईल अलैहिस्सलाम, तुम मेरी ज़ियारत को आए हो या मेरी जान कब्ज़ करने के लिए? उसने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान कब्ज़ करने को आया हूँ, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से आपकी जान कब्ज़ करूँगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी ठहरो, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अभी आ जाएंगे। चांचे थोड़ी ही अरसे में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आ गए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अखी जिब्राईल अलैहिस्सलाम, फरमाने लाई था कि मेरी उम्र 90 साल की होगी और अभी तो मेरी उम्र के तकरीबन सिर्फ 63 साल ही पूरे हुए हैं। ये सुनकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपके 27 वर्ष मेराज में गुजरे और कहा कि हुक्म इलाही जो भी है कि अगर आप दुनिया में रहना मंजूर करें तो जितनी उम्र चाहें अनायत कर दी जाएगी। फिर हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मर्ज़ी इलाही किस में है? उन्होंने कहा कि मर्ज़ी इलाही तो आपको जन्नत में बुलाने की है, क्योंकि दोज़ख की आग सर्द कर दी गई है और आपके वास्ते जन्नत को आरास्ता किया गया है और वहाँ के हूरो गलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंतज़िर हैं। वो तमाम अपना बनाव संघार करके मुस्तैद खिदमत के लिए तैयार है। ये सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं भी राज़ी बरसाए मौला हूँ। फिर फरमाया कि ए अखी जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मेरे जाने के बाद तुम इस दुनिया में आओगे या नहीं? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बाद 10 बार और दुनिया में आऊँगा कि एक बार एक चीज़ दुनिया से ले जाऊँगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा वो क्या क्या चीज़ें हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अव्वल बार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल बार तो हर गौहर सबर दुनिया से लेकर चला जाऊंगा और दूसरी बार गौहर शर्म दुनिया से लेकर चला जाऊंगा और तीसरी बार गौहर मोहब्बत का दुनिया से लेकर जाऊंगा, चौथी बार गौहर अदल का लेकर चला जाऊंगा और पांचवी बार गौहर बरकत का लेकर चला जाऊंगा, छठी बार गौहर सखावत का और सातवीं बार गौहर सदाकत का और आठवीं बार गौहर जलाल का और नौवीं बार गौहर इल्म और 10वीं बार बरकत
قرآن مجید کو لے کر چلا جاؤں گا۔ باقی 10 چیزیں میں آپ کے بعد لینے آؤں گا۔ پھر اس کے بعد اثارِ قیامت ظاہر ہو جائیں گے اور اسرافیل سور پھونکیں گے۔ پھر حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ میرے بعد میری امت کا کیا حال ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرے ذمہ سونپ دو، پھر میں بروز قیامت اس کو واپس کر دوں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ غسل میت میری کون دے گا اور کفن کون پہنائے گا اور نماز جنازہ کون پڑھائے گا اور میں کہاں دفنایا جاؤں گا؟ یہ سن کر جبرائیل علیہ السلام دربار الہی میں گئے۔ اب یہ وہاں سے واپس آئے اور آ کر بولے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان جو ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل حضرت علی علیہ السلام اور کفنائیں گے بھی حضرت علی علیہ السلام، اور آپ حضرت عائشہ کے حجرے میں دفن ہو کر آرام فرمائیں گے۔ پھر اس کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ اے میرے صحابیوں، حلال و حرام میں فرق جاننا اور اپنے مال کی زکوٰۃ دینا اور فقیروں کو ان کے حق سے محروم مت کرنا اور زنوں فرزاں یتیم اور ہمسایہ پر شفقت کرنا اور ان کو کسی طرح سے تکلیف نہ دینا۔ اور اس وقت سب حاضرین مجلس کا غم سے عجیب حال تھا اور مانند نقش دیوار ہو گئے تھے۔ حضرت فاطمہ زہرا علیہ السلام ان کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جگر گوشہ میری رنج نہ کرنا، کیونکہ بات 6 ماہ کے تم بھی میرے پاس آ جاؤ گی۔ اس وقت خاتون جنت کو تسکین ہوئے۔ پھر حضرت پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اسرائیل علیہ السلام اب اپنے کام میں مشغول ہو۔ چنانچہ پھر ملک الموت نے اپنا ہاتھ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر رکھا۔ پھر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آہ بھری اور پھر فرمایا کہ اے ملک الموت، مجھ کو ایذا پہنچی، میں نے جانا کہ ایک پہاڑ میری چھاتی پر آ پڑا ہے، اور پھر فرمایا کہ میری امت کو بھی ایسی ہی تکلیف ہوگی۔ اسرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی روح مبارک بہت آسانی سے قبض کر رہا ہوں۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اسرائیل علیہ السلام، جتنی سختی اور تکلیف جان کنی کی عالم میں ہے وہ تو مجھے ہی دے دے، لیکن میری امت کی جان قبض کرتے وقت ذرا ایذا نہ دینا، کیونکہ وہ بہت ہی ضعیف اور کمزور ہے۔ تب ملکن بہت نے عہد کیا کہ جو کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے باب نماز فریضہ کے آیت الکرسی پڑھے گا، اس کی جان ایسی آسانی سے قبض کروں گا کہ جیسے سوئے ہوئے بچے کے منہ سے ماں اس کی چھاتی نکال لیتی ہے اور اس بچے کو خبر تک نہیں ہوتی۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وصیت کی یہ کہ اے میرے صحابیوں، بدی اور گناہ کے کام مت کرنا اور اپنا آئینہ سینہ کو زنگ کینہ سے پاک رکھنا۔ اور اس کے بعد صحابہ اکرام نے موت التماس کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب کچھ نہ دیا مگر اشارے کے واسطے اپنی شہادت کی انگلی کو اٹھایا کہ بعد 1 برس کے کوئی سمجھا اور بعد 1000 برس کے کوئی سمجھا، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ حال تو معبود برحق کی کو معلوم ہے، کسی کو اس کی کچھ خبر نہیں۔ بس اتنے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان مبارک بخ کے تسلیم کی اور تمام حاضرین نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اسی دم تمام صحابہ اہل بیت وغیرہ کہ جو ہم سے کیفیت طاری ہوئی ممکن ہے کہ وہ بیان تحریر کی جا سکے، اور کئی روز تک تمام صحابہ اکرام پر عالم بہوشی رہا۔ بہر صورت اسی وقت حضرت
علی علیہ السلام نے غسل دیا اور کفن پہنایا اور نماز جنازہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا تیار ہوا۔ ملک کے آدمیوں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز جنازہ ادا کی اور زمین و آسمان کے فرشتوں نے بھی نماز جنازہ پڑھی۔ پھر حضرت عائشہ صدیقہ کے حجرے میں دفن کر دیا گیا۔ دفن جس دم کے زمین میں شہل و لاکھ ہوا، رتبہ روئے زمین غیرت املاک ہوا۔ غم ہوا سب کو یہاں اور خلد میں آئی شادی، حور و غلمان نے دی مل کر مبارک بادی۔ پس سے غلام نبی دل سے ہو غلام نبی، بر آمے کام تیرے سب تفیر نام نبی۔ اس غم سے دل قلم کا زبس چاک چاک ہے، جانا ضرور سب کے تئیں زیر خاک ہے۔ زبان خامہ کر اب بند، دے نہ طولِ کلام، خدا کے فضل و کرم سے ہوئی کتاب تمام۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ اکبر۔ لاکھوں درود و سلام ہمارے آقا و مولا حبیب خدا سید الانبیاء خاتم النبیین شفیع المسلمین رحمت للعالمین سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام آل پر، تمام انبیاء، تمام فرشتوں، تمام اولیاء، تمام اماموں اور تمام بزرگان دین پر، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔